اور اسی طرح سے وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دا ٹریپس آف شیطان. یو نو دا امیزنگ تھنگ اباؤٹ شیطان از ہی از ویری پیشنٹ, وہ بہت صبر سے چلتا ہے, آہستہ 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 آپ کو لیتا جاتا ہے حتیٰ کہ آپ وہ ایکشن ہم لوگ کر دیتے ہیں. شروع میں نہیں کہے گا کہ کسی کے پاس شیطان رکھے, نہیں کہے گا کہ بات سنو نماز نہ پڑھو, بات سنو زنا کرو, کبھی نہیں کہے گا. کیا بولے گا کہ ٹھیک ہے نماز پڑھ لو, اچھی بات ہے, بہت لازمی پڑھنی ہے, نماز نہیں چھوڑ سکتے ہو, لیکن ابھی تو 3 گھنٹے پڑھے نماز سے قضا ہونے, ابھی تو تم یہ گیم کھیل لو یا اس دوست سے فون میں بات کر لو, وہ جو تمہارا کام ہے پریزنٹیشن بنانی ہے وہ کر لو, بعد میں پڑھ لینا, ٹائم ہے ابھی. اور آپ کام کرنا شروع کرتے ہیں اور گھنٹے بعد آپ کو یاد آتا ہے کہ نماز رہتی ہے, پھر آتا ہے کہ نماز پڑھو گے تم, چھوڑنے کا تو سوال نہیں پیدا ہوتا, لیکن پہلے یہ کام کر لو, پہلے اس دوست سے کال کر لو, یا پہلے یہ چیز کر لو, تمہارا ہوم ورک رہتا ہے یا تمہارا یہ پروجیکٹ رہتا ہے اس پہ تھوڑا کام کر لو, اور آرام سے فری ہو کے دل کی تسلی کے ساتھ فوکس ہو کے نماز پڑھنا. تو آپ کو اس نے کیا کہا کہ پرائیورٹی تمہاری یہ ہے, جب فری ہو جاؤ گے پھر نماز پڑھ لینا, اور آپ اس میں انوالو ہوئے حتیٰ کہ 2 گھنٹے گزر گئے اور آپ کو اچانک سے یاد آیا کہ اوہ نماز چلے گی. اور پھر آتا ہے کہ آپ کیا قضا پڑھو گے تم, اور اب عصر کی نماز کا ٹائم ہو گیا ہے, تم نے فجر بھی چھوڑ دی, زہر بھی چھوڑ دی, اب تم عصر کے سامنے اللہ کے سامنے کھڑے ہو گئے, اب کل سے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے. اور پھر آپ کہتے ہیں ہاں میں کل سے 5 وقت کی نماز پڑھوں گا, اور یہ کل کبھی نہیں آتا حتیٰ کہ انسان کورٹ میں چلا جاتا ہے. یہ میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں آپ کو. میں جب یونیورسٹی میں تھا, وین آئی واز ناٹ پریکٹسنگ, یہ تو میرا حلیہ بالکل بھی نہیں تھا اور ہم لوگ برائی میں تھے, تو میں اس چیز میں سمجھتا تھا کہ نماز بڑی امپورٹنٹ ہے, لیکن ہوتا کیا تھا کہ چلو ابھی ٹائم ہے پڑھ لیتے ہیں, اور کرتے کرتے ایک نماز چھوٹی, 2 چھوٹی, اب کل سے پوری پڑھیں گے, باقی بھی چھوڑ دیں ساری, اور کل اگلے دن صبح اٹھے ہی 8 بجے, او فجر گئی, اور جب فجر گئی تو پھر اب کل سے 5 وقت کی پڑھیں گے. تو دس از ہاؤ شیطان پلیز. اسی طرح سے زنا کے مارے معاملے میں, فورنیکیشن کے معاملے, وہ نہیں کہے گا کہ چلو یہ عورت ہے اس کے ساتھ تم بدفعلی کرو, وہ کہے گا کہ شی از سو فرینڈلی, اور کتنا برا لگے گا کہ تم اتنے روڈ بن کے رہو اس کے سامنے, اور کسی کا دل دکھانا کوئی اچھی بات ہے, تو اسے حال چال تو پوچھو, صرف کام کی بات, یہ تو بدتمیزی ہے. اور کرتے کرتے آپ کام کی بات پوچھیں گے پوچھیں گے, باتیں کرتے کرتے فیلنگس ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں گی, اور آپ کے ذہن میں بہت سارے خیالات اس کو حسین کر کے, حدیث میں کیا آتا ہے, اللہ اکبر, اللہ کے نبی فرمایا کہ شیطان نامحرم کو تمہارے ذہنوں میں حسین کر کے پیش کرتا ہے, وہ اتنی خوبصورت ہوتی نہیں ہے جتنی وہ خوبصورت کر کے تمہارے سامنے پیش کرتا ہے, حتیٰ کہ انسان فینٹسائز کر رہا ہوتا ہے کہ یار سبحان اللہ کیا بہترین نیچر ہے اس کی, کیا خوبصورت ہے یہ, کیا اچھی عورت ہے یہ, اتنی ہوتی نہیں ہے. تو شیطان اس کے بارے میں وہ کر رہا ہوتا ہے حتیٰ کہ آپ کے دل میں اس کے لیے پیار محبت ڈیولپ ہو جاتا ہے, اینڈ یو ڈائی ٹو میٹ ہر. اور جب آپ میٹنگ کرنے جاتے ہیں تو آپ کو نہیں کہتے تم نے تو یہ چیز ذہن میں نہیں ہوتی کہ تم نے اس کے ساتھ برا گناہ کرنا ہے, بس ہوتا ہے کہ ول جسٹ میٹ, آئی جسٹ سی ہر, آئی مے بی پروپوز ہر اور سم تھنگ. لیکن واٹ ہیپنز از ہمارے پاس کاؤنسلنگ میں لڑکے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تہا بھائی ہمارا ارادہ بھی نہیں تھا, لیکن حالات ایسے بنتے چلے گئے کہ ہم سے یہ گناہ ہو گیا, اور اب کیا کریں, کیا اللہ معاف کرے گا. اور پھر آتا ہے اور کہتا ہے کہ اب تم نے اتنا بڑا گناہ کر لیا, اب تم اسے چھوڑ دو گے یا تمہیں اللہ تعالیٰ معافی نہیں کرے گا, تم کس طرح رب کے سامنے معافی مانگو گے, تم نے تو یہ پرومس کیا تھا کہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا. تو اللہ سے بھی نا امید کرتا ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے اس نے یہ گناہ کروایا نا, لیکن توبہ کروانا, کیونکہ فرسٹ ایکسپیرینس تھا اس کا آدم کے ساتھ علیہ الصلوۃ والسلام, توبہ کروانا جو ہے نا اسے نا امید نہیں کر سکا. آدم علیہ السلام نے کیا کیا, ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. تو اس نے ارادہ کیا کہ آج کے بعد میں ان کو گناہ بھی کرواؤں گا اور کہوں گا کہ تم اس منہ سے توبہ کرو گے, 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی. یہ جو باتیں ہیں نا کہ اللہ سے نا امید کر دینا, دس از ہاؤ شیطان پلیز. تو وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہم نے شیطان کو ٹیکل کہاں پہ کرنا ہے, دا فرسٹ تھاٹ کمز ٹو آور مائنڈ, اس کو وہیں پہ روکنا ہے.